بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں ہوں آپ کا میزبان زعفران فیق اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام ہنرمند نوجوان ناظرین آج ہمارے ساتھ نائکن گروپ آف کالجز کی ایک سٹوڈنٹ موجود ہیں جنہوں نے 6.5 بینڈز آئیلٹس میں لیے آئیے ان سے جانتے ہیں کہ آئیلٹس میں آئیلٹس ہے کیا اور آئیلٹس میں یہ سٹرگل کیسے انہوں نے 6.5 بینڈز حاصل کیے السلام علیکم وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ جی میں ٹھیک آپ کا نام جاننا چاہوں گا جی میرا نام ماہین بخش ہے ماہین بخش ماہین نائکن گروپ آف کالجز میں آپ نے کون سا کورس آئیلٹس کا کیا اور 6.5 بینڈز کے ساتھ آپ نے رزلٹ لیا تو اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے آپ جی میں بہت خوش ہوں کیونکہ میری جو بینڈ ریکوائرمنٹ تھی وہ 5 تھی لیکن اپنی ٹیچرس کی مدد سے اور یہاں پہ جو ہیلدی انوائرمنٹ پرووائڈ کیا جاتا ہے اسٹڈیز کے لیے اس سے میں نے ایفرٹ کی اور میرے ٹیچرس کی ایفرٹس کی وجہ سے آج میرے 6.5 بینڈز آئے ہیں صحیح مہین میں جاننا چاہوں گا کہ نائکن گروپ آف کالجز کی سجیشن کس نے دی تھی کہ آپ کو کہ نائکن سے ہی کورس کریں جی میری ایک فرینڈ تھی وہ میری کالج میٹ تھی ایکچولی اس نے مجھے سجیشن دی تھی کہ یہاں سے آئیلٹس کیا جائے اچھا آپ نے بتایا کہ آپ کی فرینڈ تھی کیا انہوں نے بھی نائکن سے کوئی کورس کیا تھا جی وہ پڑھ رہی تھیں اور انہوں نے ساتھ مجھے بھی سجیسٹ کیا تھا کہ آپ یہیں سے آئیلٹس کیجیے اچھا نائکن کالج کی میں اگر انوائرمنٹ کی بات کر لوں یا ٹیچر اسٹاف کی بات کر لوں تو اس کے حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہوگا بہت کوآپریٹیو انوائرمنٹ ہے بہت فرینڈلی انوائرمنٹ ہے یہاں پہ ہر اسٹوڈنٹ پہ ایکول توجہ دی جاتی ہے ہر ایک کی ویک ایریاز کو اتنا ہی پوائنٹ آؤٹ کیا جاتا ہے اور اچھے سے ہر چیز کی گائیڈ لائن بھی دی جاتی ہے صحیح تھینک یو موہین اب میں آتا ہوں آئیلٹس کی طرف اگر میں آئیلٹس کی بات کروں تو یہ کون سے اسٹوڈنٹس آئیلٹس کا کورس کرتے ہیں بیسیکلی وہ اسٹوڈنٹس جنہوں نے امیگریشن کے لیے اپلائی کرنا ہو یا اسٹڈی ویزا کے لیے سوری وہ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں آئیلٹس کے لیے آئیلٹس کی بھی دو ٹائپس ہیں جنرل ٹریننگ اور اکیڈیمک تو میں نے اکیڈیمک کیا تھا کیونکہ میرا اسٹڈی ویزا کے ریلیٹڈ آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ وہ لوگ کرتے ہیں جو فارن کنٹریز میں ہوتے ہیں اسٹڈی کے لیے یا جاب کے لیے تو ان کو آئیلٹس کا کورس کرنا چاہیے تو اس کے حوالے سے آپ اگر مجھے آئیلٹس کے حوالے سے یہ بتائیں کہ اس میں آپ کی انگلش کس حد تک اچھی ہونی ضروری ہوتی ہے آپ کو بیسک لیول کی انگلش بہت اچھے طریقے سے آنی چاہیے آپ کی گرامر بہت اچھی ہونی چاہیے ان دو چیزوں کو لے کے آپ آئیلٹس آگے اچھے اسکورز لے سکتے ہیں نائکن گروپ آف کالجز اور بھی بہت سارے کورس آفر کر رہا ہے جیسے انگلش ہے آئیلٹس ہیں گرافک ڈیزائننگ ہے سیفٹی سے ریگارڈنگ ہے اگر آپ کو موقع ملے تو آپ کون سا کورس کریں گے میں گرافک ڈیزائننگ گرافک ڈیزائننگ واٹس دا ریزن بیہائنڈ اٹ بیکاز آج کل کی جنریشن میں جس طرح دیکھا جائے تو گرافک ڈیزائننگ ایک بہت زیادہ ٹرینڈ لے کے آ رہا ہے پاکستان میں اور بہت سارے لوگ اس کی طرف اس کا رجحان بہت بڑھتا جا رہا ہے آنے والے دنوں میں کافی زیادہ اسکوپ نظر آ رہا ہے گرافک ڈیزائننگ کا مجھے یہ بتائیں آئیلٹس کے کورس کرنے سے آپ کی اپنی پرسنالٹی پہ کتنا فرق پڑا آئیلٹس کا کورس کرنے سے میری پرسنالٹی میں بہت ویلیو آئی ہے سب سے پہلے میرے پاس ایک انٹرنیشنل ڈاکیومنٹ ہے جو سرٹیفائی کرتا ہے کہ مجھے انگلش لیول انگلش لینگویج آتی ہے سیکنڈلی اٹس یہ ایک پروف ہے کہ میں کہیں بھی اگر اپلائی کرتی ہوں جہاں پہ انگلش کی ریکوائرمنٹ ہے تو اس کے لیے یہ ہر جگہ اپلیکیبل ہے صحیح 6.5 بینڈز لینا اتنا ایزی نہیں ہے آپ نے 6.5 بینڈز لے کے کیسی فیلنگز ہیں آپ کی میں بہت خوش تھی کیونکہ میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی کہ مطلب ظاہری بات ہے کیونکہ میں نے ایک مہینہ میں صرف آئیلٹس کی تیاری کی ہے تو میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہی تھی کہ میرے 6.5 بینڈز آئیں گے اور میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ ہوں آگے لائف میں پروسیڈ کرنے کے لیے بھی اس کے پیچھے کس کی اسٹرگل ہے اس کے پیچھے بھی یا کہ ٹیچرس کی بھی میری اسٹرگل کے ساتھ ساتھ میں اس کا کریڈٹ میم انزا کو بھی دوں گی کیونکہ میں ان سے بھی پڑھی تھی اور سر اویز سے بھی میں نے کچھ کلاسز لی تھیں تو ان دونوں کا ایفرٹ ہے اس کے علاوہ میں نائکن کے اسٹاف کو بھی تھینک یو بولوں گی بہت کوآپریٹیو ہیں ہر وقت جب مجھے کبھی پرابلم ہوئی تو انہوں نے بہت سپورٹ کیا مہین ڈو یو ہیو اینی میسج ٹو ڈیڈیکیٹ فار دا فردر اسٹوڈنٹس I would say that I would recommend Nicon for to study IELTS or any sort of program that you want to proceed with and they provide a really healthy environment and they also have a goal that they want their students to go for the best thank you so much indeed for your time thank you jazakallah nazreen hamare sath maujood thi maheen jinhone IELTS ka course Nicon group of colleges se kiya aur 6.5 bands liye inka ye bhi kehna tha ki IELTS se meri personality mein bhi improvement aayi فردر اسٹوڈنٹس اگر آئیلٹس کے ساتھ ساتھ کوئی کورس کرنا چاہیں تو نائکن گروپ آف کالجز کی طرف رجوع کیجیے اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ زعفران رفیق کو دیجیے اجازت اللہ نگہبان اب ہوگی آپ کی بات صرف ڈی ٹی ایچ نیوز پر